علامہ ابو الحسن ندوی فرماتے ہیں تصوف کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ جہاں تک اس کے مقصد و حقیقت کا تعلق ہے وہ ایک متفق علیہ اور بدیہی حقیقت ہے لیکن اس کو دو چیزوں نے نقصان پہنچایا کہ ایک وسائل کے بارے میں غلو اور افراد سے کام لینا دوسرے اصطلاح پر غیر ضروری حد تک زور دینا اور اس پر بے جا اسرار کرنا اگر کسی سے پوچھا جائے کہ اخلاص و اخلاق ضروری ہے یا نہیں کا پیدا ہونا مطلوب ہے یا نہیں رزائل سے آراستہ ہونا اور رزائل سے پاک ہونا حسد خبر ریا بغض، وکینہ مال اور حب جا وغیرہ اخلاق زمینہ سے نجات پانا نفس امارہ کی شدید گرفت سے خلاصی پانا کسی درجے میں ضروری یا مستحسن ہے یا نہیں نماز میں خشو و خضو دعا میں تضر و ابتحال کی کیفیت محاسبہ نفس کی عادت اور سب سے بڑھ کر اللہ اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حسی حلاوت و لذت کا حصول ابتحال یا کم سے کم اس پر شوق و اہتمام صفائی معاملات صدق و امانت اور حقوق العباد کی اہمیت اور فکر نفس پر قابو رکھنا غصے میں آپ سے باہر نہ ہو جانا کسی درجے میں مطلوب ہے یا نہیں تو ہر سلیم الفطرت انسان اور خاص طور پر وہ مسلمان جس آنکھوں پر تعصب کی پٹی بندی ہوئی نہیں ہے یہی جواب دے گا کہ یہ چیزیں نہ صرف مستحسن ہیں بلکہ شرن مطلوب ہے اور سارا قرآن اور حدیث کے دفتر اس کے ترغیب و تاکید سے بری ہوئے ہیں آگے فرماتے ہیں قرآن کی اصطلاح میں اس کا نام تسکیہ ہے حدیث کی اصطلاح میں اس کا نام احسان ہے اور بعض علماء متعرخین کی اصطلاح میں اس کا نام فقہ باطن ہے لیکن اب اس کا معروف نام یہی یعنی تصوف پڑ گیا ہے حضرت خواجہ بہودین نقش بندی نے فرمایا تصوف یہ ہے کہ اجمالی معاملہ تفصیل ہو جائے اور استدلالی معاملہ کشفی ہو جائے حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں تصوف شریعت پر اخلاص سے عمل کرنے کا نام ہے حضرت حکیم الامت مولانا علی تانوی فرماتے ہیں تصوف اپنے کو مٹا دینے کا نام ہے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ فرماتے ہیں تصوف کی ابتدا ان نملامال بنیاد بے شک اعمال کا دار و مدار پر ہے اور انتہا انتاب اللہ ربک کا انہ یہ کہ تو اللہ کی عبادت کرے گویا کی تو اس کو دیکھ رہا ہے حضرت مولانا احمد علی لاہوری فرماتے ہیں تصوف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو عبادت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطاعت سے اور مخلوق خدا کو خدمت سے راضی کرو حضرت شیخ المشیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں تصوف میں تا سے توبہ سواد سے صفائی وہ اسے ولایت اور فا سے ولایت سے فنا فل مراد ہے وزیلت الشیخ میں محمد زکی ابراہیم المصری فرماتے ہیں تصوف ہر گری ہوئی خصلت سے بچنے اور ہر اچھی خصلت سے ایسا آراستے ہونے کا نام ہے جس سے بندہ کو قرب الہی اور اصول حق ہو تصوف در حقیقت انسان کا اپنے مولا کے ساتھ اس تعلق کا نام ہے جو فکر قول عمل نیت اور انسانی زندگی کے ہر لمحے میں ہو شریعت وہ طریقت کے درمیان کوئی تخالف یا تضاد مطلقا نہیں بلکہ سب اکابر نے تصریح کی ہے کہ کمال شریعت ہی کا نام طریقت ہے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک محض ظوائر تک محدود رہے اس کا نام شریعت اور جب قلب و باطن بھی نورانیت س... رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منور ہو جائے تو یہی طریقت ہے جس شخص نے نماز کتب فقہ میں مطابق پڑھ لی شریعت کی رو سے یہ نماز مکمل ہوگی مگر طریقت اسے کافی نہ سمجھے گی وہ اس پر منحصر ہوگی کہ جس طرح چہرہ کعبہ کی جانب متوجہ رہا قلب بھی رب کعبہ کی جانب متوجہ رہا اور جس طرح جسم حالتی نماز میں ظاہری نجاستوں سے پاک رہا روح بھی باطنی آراستوں اور پریشان چانہالیوں سے پاک رہے ایمانیات کو یقینیات میں رنگنے کا نام تصوف ہے